علماء کرام، مشائخ عظام تشریف فرما ہیں، منتظمین محفل پاک، آپ سب کو میں اس عظیم الشان محفل پاک کے انعقاد پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شان، مقام، مرتبہ اور مدحت کے حوالے سے چند باتیں عرض کروں گا، توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے گا۔ آپ سب ذرا حاضر ہو کر بیٹھیں گے، مخاطب ہو کر پھر لطف آئے گا۔ اللہ کے ایک ولی ہیں، شیخ ابو الخیر الاکتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شیخ ابو الخیر الاکتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ فرماتے ہیں، قدیم تو مدینہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاکم تو خمسہ تا ایام معذب تو زبا کر۔ شیخ ابو الخیر الاکتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قدیم تو مدینہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاکم تو خمسہ تا ایام معذب تو زبا کر۔ آ فرماتے ہیں، میں مدینہ پاک میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا، فاکم تو خمسہ تا ایام معذب تو زبا کر۔ پانچ دن میں مدینہ منورہ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں حاضر رہا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال اقدس کے صدیاں بعد کا واقعہ ہے۔ حضور کے اس دنیا سے ظاہری طور پر تشریف لے جانے کے صدیوں سینکڑوں برس بعد کا واقعہ ہے۔ شیخ ابو الخیر الاکتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قدیم تو مدینہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاکم تو خمسہ تا ایام معذب تو زبا کر۔ میں مدینہ منورہ میں پانچ دن رہا، ان پانچ دنوں میں نہ میں نے کچھ کھایا نہ پیا، میں نہ کچھ کھا سکا نہ پی سکا۔ فتقدم تو الی القبر الشریف، میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور پر حاضر ہوا، حضور کی بارگاہ میں استغاثہ کیا، سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا، وقلت اور میں نے عرض کی، یا رسول اللہ انا دیفوکا اللیلہ، یا رسول اللہ آج کی رات میں آپ کا مہمان ہوں۔ جس کو سمجھ آ رہی ہے وہ ذرا ساتھ بولتا جائے، یا رسول اللہ آج کی رات میں آپ کا مہمان ہوں۔ شیخ ابو الخیر الاکتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانچ دن کے بھوکے پیاسے تھے، آپ فرماتے ہیں، قدیم تو مدینہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاکم تو خمسہ تا ایام معذب تو زبا کر۔ میں پانچ دن مدینہ پاک میں رہا، ان پانچ دنوں میں نہ میں نے کچھ کھایا نہ پیا۔ فتقدم تو الی القبر الشریف، میں سرکار کی قبر انور پر حاضر ہوا، وسلم تو علی النبی، سرکار کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کیا، وعلی ابی بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، سرکار کے دونوں یاروں کی بارگاہ میں بھی، جناب صدیق اکبر اور جناب فاروق اعظم، سرکار کے دونوں یاروں کی بارگاہ میں بھی سلام کا نذرانہ پیش کیا۔ وقلتو یا رسول اللہ انا دیفوکا اللیلہ، میں نے عرض کی، یا رسول اللہ آج کی رات میں آپ کا مہمان ہوں، آج کی رات میں آپ کا مہمان ہوں۔ اس کے بعد شیخ ابو الخیر الاکتا فرماتے ہیں، وتنحیتو، میں پیچھے ہٹا، ونمت خلف المنبر، سرکار کے منبر شریف کے نیچے آ کر سو گیا۔ آپ فرماتے ہیں، میں پیچھے ہٹا اور سرکار کے منبر شریف کے نیچے آ کر سو گیا۔ آپ فرماتے ہیں، میں سویا میرا مقدر جاگ اٹھا، میں سویا میرا مقدر جاگ اٹھا۔ فرائض النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام، میں نے سرکار کو خواب میں دیکھا، حضور میری خواب میں اس طرح جلوہ فرما ہوئے، وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمین ہی، وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شمال ہی، والی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ بین یدی ہے۔ سرکار میری خواب میں اس طرح جلوہ فرما ہوئے کہ جناب صدیق اکبر حضور کی ایک جانب تھے، عمر فاروق دوسری جانب تھے، حضرت علی سرکار کے سامنے تھے۔ شیخ ابو الخیر فرماتے ہیں، چونکہ شیخ ابو الخیر پانچ دن کے بھوکے پیاسے تھے، آپ فرماتے ہیں، خواب کے اندر فحرکنی علی جن، حضرت علی نے مجھے حرکت دی، آپ نے مجھے جھنجھوڑا، آپ نے ہلایا، آپ نے قم ابو الخیر کھڑے ہو جاؤ۔ فقط جاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو الخیر جنادی بارگاہ وچ عرض کی تھی، شاہ کا تشریف لے آئے نہیں۔ شیخ ابو الخیر فرماتے ہیں، میں خواب کے اندر اٹھا، فکم تو الی، سرکار کی جانب تعظیمن اٹھا، وقبل تو بین آئی نہیں ہے، سرکار کی دونوں مبارک آنکھوں کے درمیان مجھے بوسہ دینے کا اعزاز حاصل ہوا۔ شیخ ابو الخیر فرماتے ہیں، خواب کے اندر چونکہ میں پانچ دن کا بھوکا پیاسا تھا، حضور کی بارگاہ میں عرض کرنے کے بعد سو گیا تھا، شیخ ابو الخیر فرماتے ہیں، خواب کے اندر
فدفع الی رغیفا، سرکار نے مجھے ایک روٹی عطا فرمائی، فدفع الی رغیفا سرکار نے مجھے ایک روٹی عطا فرمائی، فاکلت نصفہ وانتبہت وفی جدی بندہ نصفہ، آپ فرماتے ہیں آدھی تو میں کار نہیں کھا گیا، اس کے بعد میری آنکھ کھلی، اللہ کی قسم آدھی روٹی میرے ہاتھوں میں تھی۔ شیخ ابو الخیر الاکتا فرماتے ہیں فاکلت نصفہ وانتبہت وفی جدی بندہ نصفہ، آپ فرماتے ہیں آدھی تو میں کار نہیں کھا گیا، اس کے بعد میری آنکھ کھلی، اللہ کی قسم آدھی روٹی میرے ہاتھوں میں تھی۔ یعنی سرکار نے دس سندا کہ اے میرے عاشق، اے میرے غلام، جے منگائی نہ ساڈے کولوں، جا سندا بھی کھاندا رہے، جاندا بھی کھاندا رہے۔ اللہ کے بلیوں کو بتوں سے تشبیہ دیتے ہیں، میں عرض کرتا ہوں بت بت ہے، بلی بلی ہے، ساتھ کہنا بت بت ہے، بلی بلی ہے، انہی نام کرو بت بت ہے، بلی بلی ہے، بت بت ہے، بلی بلی ہے، بت کی آنکھ میں لکیر ہے، بلی کی آنکھ میں تاثیر ہے، بت پہ خدا کی مار ہے، بلی سے خدا کو پیار ہے، بت کا ماننے والا بت پرست کہلاتا ہے، بلی کا ماننے والا مست شراب الست کہلاتا ہے۔ اختلاف موجود ہے، بعض علماء کے نزدیک مکہ مکرمہ افضل ہے، بعض کے نزدیک مدینہ منورہ افضل ہے، اس گل وچ علماء امت وچ اختلاف موجود ہے، بعض علماء کے نزدیک مکہ مکرمہ افضل ہے، بعض کے نزدیک مدینہ منورہ افضل ہے، پر والکل متفقون علی ان المحل الذی دم عدہ شریفتا افضل من کل مکان الکعبۃ وغیرہ۔ اس بات کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے کہ مکہ مکرمہ افضل ہے یا مدینہ منورہ افضل ہے، پر اس بات کے اندر اگلی بات والکل متفقون علی ان المحل الذی دم عدہ شریفتا افضل من کل مکان الکعبۃ وغیرہ، اس بات کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے کہ مکہ افضل ہے یا مدینہ، پر اس بات کے اندر پوری امت میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں کہ سرکار کی قبر پاک کی وہ جگہ جو حضور کے وجود اقدس سے پس ہے، وہ جگہ